الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سارے پہلو میں ایک دفعہ السلام والسلام علی یا سید یا رسول اللہ السلام والسلام علی یا رسول یا حبیب اللہ پچھوں کا کمال ہے چاہیے السلام والسلام علی یا سید یا رسول اللہ السلام والسلام علی یا مرشد یا خاتم النبیین السلام والسلام علی یا سید یا رسول اللہ والا دیگا و صحابہ یا رحمت للعالمین یا شفیع المذنبین یا انیس الغریبین حاضر محترم حضرات علماء کرام مشاہد اعظام اللہ رب العزت کا جتنا بھی شکر ادا کریں وہ کم ہے کہ سال ہر سال کی طرح ہم آج پھر اس گاؤں میں حضور کی ختم نبوت کی بات کرنے کے لیے جمع ہے بچے ہیں قبلہ بغدادی صاحب تشریف فرما ہے میں نے کوئی لمبی چوڑی تقریر نہیں کر لی پیغام نما بس دو تین جملے کہہ کے میں اپنی بات ختم کروں گا اور حضرت کو دعوت دوں گا سب سے پہلے دوستوں یہ ذہن میں رکھیں کہ ختم نبوت کا موضوع نہ تو کوئی عام موضوع ہے اور اس کی غلامی کرنے والے ہی نہ کوئی عام لوگ ہیں اور اس کی خدمت کرنے والے لوگ مسلمان نہ ہی عام لوگ ہیں نہ ہی عام انسان ہیں میرا دل کرتا ہے کہ میں یہ جملہ آج کہوں سب کے سامنے اور آن ریکارڈ ہو یہ بات کہ جو بھی حضور کی ختم نبوت کی غلامی کر رہا ہے جیسے بھی مالی خدمت جسمانی خدمت تحریری خدمت تقریری خدمت جیسے بھی اس کی قدموں کے نیچے جو مٹی ہے اس مٹی نے میری جان قربان آج ریاض قاضی صاحب مجھے ملے تو میں نے سب سے جملہ پہلا جملہ ہی ان کو یہ کہا میں پھر ان کو سلام کروں گا بھئی جو ہمارے اہل خانہ شبیر چشتی صاحب میزبانی محفل اور ریاض قاضی صاحب اور یہ ساری ٹیم اور ان سب ٹیم کے سرخیل میرے مورس و ہمدم میرے مخدوم و مقرب میرے خیر خواہ و خیر اندیش میرے لیے دعائیں کرنے والے اور جن کی اس ساتھ تعلق اور دوستی اور نسبت پر مجھ نگار کو فخر ہے میرے قبلہ ودیع الزمان بھٹی صاحب چیئرمین ورلڈ ختم نبوت یوتھ فورس انہوں نے بڑا اچھا جملہ کہا وہ میں یہاں پہ سٹیج پر بیٹھنے والے صدار اور علماء اکرام کو بالعبور اور بیویوں کے لیے کچھ مدار المحام لوگوں کو بالخصوص یہ جملہ کہوں گا وہ فرمانے لگے کہ آج کل کے جو صدار ہیں ان کو تو ہمیں پیسے دینے چاہیے کہ نانے ان کے نانے کا کام ہے ختم نبوت کا اور ہم کام کر کے دیں اور یہ سو رہے یہ جملہ مجھے ہم سب کو جوڑنے کے لیے کافی ہے اس میں کوئی شک نہیں تو دوستو یہ ہمارے سروں کے تاج ہیں میرے تو یہ سروں کی عزت ہے سروں کے تاج ہیں جو میرے حضور کی ختم نبوت پر خدمت کر رہے ہیں دوستوں نے نمی حضرت آدم کی میلی شاہ صاحب کا فتح مبین سیلیبریٹ کر رہے ہیں ان کی باتیں آپ سنتے رہتے ہیں ایک چھوٹا سا ان کا کال سنا کر اس کال کی وضاحت پھر آگے علماء کرام بھی کرتے ہیں اس کال سے پہلے میں آپ کو مثال دے رہا تھا مثال سنیں مثال کیا ہے فرض کر لیں کہ علامہ اسد مندی صاحب بیٹھے ہیں میں چاہتا ہوں کہ میں ان کی کوئی ذاتی خدمت کروں ذاتی خدمت کروں میری بات کی سمجھ آ رہی کہ نہیں ذاتی خدمت کروں میں ان کو کہوں کہ علامہ صاحب میں آپ کو دودھ کا پیالہ پلانا چاہتا ہوں تو یہ مجھے کہہ رہے ہیں جی شاہ صاحب آئے آپ اپنی خواہش پوری کریں تو میں ان کو اپنے ہاتھوں سے دودھ کا پیالہ پیش کروں تو یہ ان کی ذاتی خدمت ہوگی کیا ذاتی خدمت اس طرح میں ان سے کہوں کہ علامہ صاحب میرا دل کرتا ہے کہ میں آپ کو وضو کرواؤں کیا کرواؤں آواز نہیں آئی پیچھے سے نہیں آئی بات ان کو وضو کرواؤں تو یہ کہیں گے ہاں شاہ صاحب آپ آئے مجھے وضو کروائیں تو یہ ان کی ذاتی خدمت ہوگی میری ذات سے میری بات سمجھ گئے اب آگے اس کی مثالیں آپ خود ہی پڑھاتے جائیں کہ ذاتی خدمت کس کیٹیگری میں آتی ہے ذاتی خدمت کسے کہتے ہیں
اب اگر آپ میں سے کوئی شخص اٹھے اور کہے کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ کا پیالہ پلاؤں تو کیا یہ ممکن ہے؟ ظاہری طور پہ ممکن نہیں لیکن باطنی طور پہ ممکن ہے. ظاہری طور پہ کیونکہ حضور کو وصال فرمائے ہوئے 1400 سالیاں گزر گئی. باطنی طور پہ تو سب ممکن ہے. آپ حیات النبی ہیں, جسمانی روحانی لحاظ سے آپ حیات ہیں, لیکن ہمارے ہم بڑے باپ ہیں, ہمارے گناہ زیادہ ہیں, ہمارے گناہوں کا پردہ ہے درمیان میں. یہ ظاہری طور پہ ممکن نہیں ہے. تو میری آپ کی ہم سب کی خواہش ہے کہ ہم حضور کی کوئی ذاتی خدمت کریں. تو کیا ہے اللہ والا نے کیا, جو چاہتا ہے کہ مصطفیٰ کی ذات کی کوئی خدمت کرے وہ ختم نبوت پر کام کرے. سب سے بڑا اوارڈ جس کو آرڈر آف زید کہتے ہیں وہ دیا.
اب اس کی کیا ضرورت پیش آ گئی تھی؟ کشمیر کے اوپر جنگ اپنے عروج پر ہے تو اس کی کیا ضرورت پیش آئی اس کو دینے کی؟ اور اسد مدنی صاحب نے بہت پیارا جملہ کہا، میں ان کے جملے پہ سے مکمل اتفاق کرتا ہوں کہ شاہ محمود قریشی کو بدعائیں دینے کے علاوہ کوئی کام ہی نہیں ہے۔ ہمارا وزیر خارجہ ایک گدی کا جو ہے جانشین ہے، اس کو واقعی بدعائیں دینے کے علاوہ کوئی کام نہیں۔ شاہ محمود قریشی کو یہ سفارتی تعلقات استعمال کرتے ہوئے ابو ظبی والوں کو، یو اے ای والوں کو کہنا چاہیے تھا کہ آپ اس کو اوارڈ مت دیں اور کم از کم آپ کو مت دیں ان حالات، لیکن نہیں، کوئی سفارتی تعلقات نہیں استعمال کیے۔ تو جہاں بھی ہم چلے گئے پیسے کو سلام ہے۔ کیوں انہوں نے یہ کام کیا؟ اس لیے کہ ہم سے 3 گنا زیادہ وہاں ایڈینز رہتے ہیں یو اے ای میں، اور 3 گنا زیادہ ان کا کاروبار ہے۔ سب سے زیادہ جو پاکستانی پوری دنیا میں سب سے زیادہ جس ملک میں رہتے ہیں، اس ملک کا نام ہے سعودی عرب، اور اس کی تعداد بھی 30 لاکھ ہے، لیکن اس نے ایک بیان نہیں دیا۔ دیکھیے ہمارے یہاں ہم تو تنہا انٹرنیشنل، خدا مدد کرے تو کرے، گنبد خضرا سے نگاہ کرم ہو اور ہو رہی ہے تو ہم کامیاب ہوں گے دوستو۔ نہ ہمارا کوئی بین الاقوامی دوست ہے اور نہ ہی ہمارا کوئی بین الاقوامی ہمدرد ہے، ہاں بین الاقوامی دشمن سارے۔ تو اس لیے ہمیں اتحاد کے ساتھ ساتھ ختم نبوت کی صحیح روح کو بھی پہنچنا ہوگا، پہچان کر عمل کرنا ہوگا۔ میں پھر بہت زیادہ مبارکباد دیتا ہوں انتظامیہ کو، ماشاء اللہ یہ 3rd-4th دفعہ میں حاضر ہوا ہوں اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ہر سال لوگوں کا ہجوم بڑھ رہا ہے، ہر سال۔ اور علماء کا بھی بہت شکریہ ہے، جو عالم ہمیں وقت نہیں دیتے وہ بھی آج جو ہے وہ یہاں پہ تشریف فرما ہے، ان کا بھی بڑے تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں ہم سب۔ اور ان کو پھر میں مبارکباد دیتا ہوں دوستانہ گرامی کہ اس کاز کو ہمیشہ جاری رکھیں۔ میری ہر طرح کی، میں اپنی بات کر رہا ہوں، ہر طرح کی خدمت اور غلامی حضور کی ختم نبوت کے لیے حاضر ہے۔ دوستانہ گرامی، اب میں دعوت خطاب دے رہا ہوں بلا تاخیر اس ہستی کو جو جانے محفل بھی ہیں اور روحے محفل بھی ہیں، زینت محفل بھی ہیں، خوشبوئے محفل بھی ہیں اور وجہ باعث انعقاد محفل بھی ہیں۔ ٹھیک ہے، ہم یہ ختم نبوت کی وجہ سے محفل کراتے ہیں، صرف ان کی وجہ سے نہیں، لیکن اس آج کی اس محفل کو کی وہ رونق بھی ہے، رونق کی محفل بھی ہے۔ میرے مقبول مکرم، میرے بڑے مہربان حضور قبلہ پیر طریقت حضور صاحب زادہ جناب جمال الدین بغدادی صاحب قلندری دامت برکاتہ اللہ علیہ کہ وہ آئیں اور اپنے موبائل حسنہ سے ہم سب کو نوازیں گے۔ دوستوں، میرے ساتھ ایک وعدہ کرنا ہے آپ نے کہ وہ پہلی دفعہ اس پکے پنڈ میں تشریف فرما ہے تو کچا پینٹ سو رکھے، وہ پکا پہلے انہوں نے کہا پکا کچے پنڈ میں پکی بات کرنے والے، بہت پیارا جملہ کہا قائد محترم نے۔ تو کچے پنڈ میں وہ پہلی دفعہ تشریف لائے، کوئی شخص شور نہ کرے، گفتگو نہ کرے، توجہ کے ساتھ پورا جسم ان کا کان آپ کا کان بن کے ان کی بات سنے اور وہ جو پیغام لے کے جائیں گے ان پر عمل بھی کریں گے۔ سارے یکساں ہو کر نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، نعرہ انصاف۔